شريف أبو يوسف هاي ده بهاتش كرمال أرضي.
ਕਾਰ ਕੀ ਠਿਕਾਣਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜਾਣ ਕਰ ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜਾਣ ਕਰ
شباب
بابا توني نہیں بتا کہ کتنا پلیئر ہے خود جا گل نہیں گل ہونی توني نہیں بتا کتنا پلیئر بابا ہے ویسے ہاں بھائی رائزان پوائنٹ ہوئی جی جلدی اگانے پہ تھا 54 کا مقابلہ 17 پوائنٹ ہے مہاد احمد لالی بیٹھ ہو گیا سٹارٹ چینج ہوئی چوٹ ہے چار چوٹ ہی رہا ہے چار شاباش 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 سٹارٹ رائے سن اب مولوی صاحب ذرا کھول لو سکرا چلئے بس اندیو کی جس اس کو پڑھ دان دان رائے دان سکوٹر اپن جانا چلا رہا ہے ہاں رائے دان ہاں قسمت چلی دنیا میں ہاں جی اجے اج تر مرے دے تے تماشے ویکھو بلیے کا بم خطرہ بلیے کا بم چلا گئی مار فیصل عباس سلام مار محمد احمد لالی سنی لالی صاحب نیل کا پانی بتاؤ کوئی نہ بلی نہیں جان انعام دے ٹھیک ہے لگے جیتپال بھائی ویگتے بھی آئے میچ دی آخری آخری جلکیاں چاچے دی جولی چ گیا
سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.